تے آدم علیہ السلام وٹ جبریل آیو حکم جو سختی جو ملی ویو ان دیر نہ کئی تلوار لگائی تلوار لگن کھاں بعد میں وہ جو کو طوفان بٹو کر تھیو ہکڑو آدم جے سینے میں رہیو آئی بیو جبریل جے ہتھ میں وہ جبریل کھڑی آیو اچی جنت جے زمین میں مٹی میں دفن کئی ابا جن مر دفن کہیں تو یہ کڑک جو دانو پیدا تھے کڑک جو یہ کڑک جو دانو ان جو فارمولو ہے نبی پاک علیہ السلام جو شان برداشت نہ کر ان جو فارمولو خراب ان جے کرے جنت آدم جی ملکتا جنت انسانن جیو گھرا اللہ تعالی آدم کے سب کچھ اجازت دانے کا روکے تو چھاجے کرے ان جو معاملو ہی جو ان جی جگہ شروعات آ جو کو فارمولو آ نا آدم وہ خراب آ ان جے کرے تو یو دانو نہ کھائی جا یو دانو تو نہ کھائی جا چھو جو یو نبی پاک جو شان برداشت نہ تھو کرے سکے یو ان جو حصو آ ٹکڑا ایک اد تجھے سینے میں رہو آ جے ماں ٹھایو نفس آمارا نفس آمارا جو کو گناہ کرائیں دو آ جو کو زنا کرائیں دو آ جو کے چوریوں کرائیں دو آ قتل و گار کرائیں دو آ جو کے اللہ کا دور رہن دو آ یو نفس آمارا اور جن انہیں نفس آمارے تھے مطمئن بنایو پنجے خدا جے اگیاں جھکائیں وہ اللہ فرمائے تو اے ملائکو آدم کے سجدوں کہے یہ سجدوں کو انہیں وقت میں تھوڑے گئے ہو اگی بھی جے کہنے تُو مرد تھی ایں او کمال انجو پیدا کری تا عجب ملائکہ تو کے سجدہ کندا عجب ملائکہ تو جی اگیاں جھکندا عجب تو کے طواف کندا ملائکہ جو قابو تو تا ہی سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ حضرت آدم علیہ السلام کہ اللہ تعالی منع کئی دانو نہ کھائی جا اللہ اللہ دانو نہ کھائی جا تینما کلیئر گال تھی وئی نبی پاک علیہ السلام آدم کھاں اگ میں ہوئو جن جنت میں آیو عرض کئی مولا ماں اکیلو نہ تھو رہی سگا اللہ تعالیٰ فرمایا تا گھبرا نہ آدم جو تھورو برسا نیاریو تا ہوا ستی پیا ان کھبے پاسری میں ہوا پیدا تھی اللہ تعالیٰ پانچ قدرت کار سازا اللہ تعالیٰ مرد عورت جو موتھا جو تھوڑے کیا ہی تا تونجے مونجے لا لذتوں نہ پیدا کیوں ہیں جوڑ ٹھائے ہوا باری تعالیٰ سب کچھ یہ کرے سکے تو مجھے محبوب جا امتی اللہ تعالیٰ جی ذات پاک آدم علیہ السلام کے ہوا پاسری میں پیدا کرے دنے گھوٹ پانچی کوار پان پیدا کرے پان پہ شادی کرے اللہ تعالیٰ فرمایو آدم جن ملے ہوا کے جٹھو خوبصورت بھی گال بدو تو سونے میں سونو آدم سبحان اللہ ڈاڈو سونو ڈاڈو سونو حسین میں حسین بنی بشر میں انسانن میں حسین میں حسین خوبصورت میں خوبصورت عورتن میں ہوا ائی مردن میں بابو آدم سبحان اللہ بابو آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام دے حسن جی چالیہ پتی اللہ تعالیٰ نبی یوسف علیہ السلام کے عطا کرے سونے یوسف پاک کے جے چالیہ پتی حسن جی اللہ تعالیٰ جہان میں تقسیم کرے دنیا ہانے اندازو لگائے ہو تا جتھے سجو مرکز آدم جے حسن میں چہرے میں ہو جے وہ چھا حسن ہوں دو تو دوستو حضرت آدم علیہ السلام جو حسن مصطفیٰ علیہ السلام جے ذات پاک جے حسن مرکز ماں یہ سمجھو تجیاں سمندر ماں سوئی بوڑے ائی متھے کجے سبحان اللہ کیترو پانی تو لگے بس ایتو مصطفیٰ جے قدم ماں آدم کے ائی ہوا کے حسن ملیوا مصطفیٰ جے حسن جے خزانے ٹھیک ہے حضرت آدم علیہ السلام آرس بھگو انسانی فطرت جن میرے عورت ڈٹھائی نا جان میں آرس پیدا تھو اللہ تعالیٰ فرمایو آدم ہتھ نہ لائی جا تا
تجھے لا حلال کانے مولا تو کرم نوازی کیا مجھے لا دعا مجھے تو قبول کئی ہوا تو دنیا کیا حراما اللہ فرمائے نکاح تھی نو حضرت جبریل امین آیو جبریل تو نکاح پڑھ میکائل تو وکیل بن جا اسرافیل اسرائیل تو شاہد بن جا بشیر بن جا چارہی فرشتہ اچی ویا نکاح شروع تھیو آدم علیہ السلام کے حکم ملو تو مہر دے سارے مجا مولا ماں اکیلو موڑ تو کچھ کونے ہر شے تجھی وارث تو ماں مالک تو ماں چھا مہر بیا یہ پیریوں نکاح ہو کتھا مہر آنیا اللہ پاک فرمایا تو مجھے محبوب تے درود پڑھ سبحان مجھے محبوب ائی محبوب جے آل تے تو 10 بھیرا درود پڑھ سبحان اللہ 10 بھیرا او جے کے پنج نور چمکندے ڈٹھا نا انن تے صلات پہ پڑھ ائی سلام بھی پڑھ یو تو ہوا کے مہر دے پو جکو تو جو سالو اولاد ہوندو نا جکو ہلالی اولاد ہوندو نا یہ قیامت تک صلات ہی سلام کو نہ چھڈیندا سبحان اللہ صلات ہی سلام کو نہ چھڈیندا کوئی پڑھندا ہی رہندا سبحان اللہ جکو ہلالی اولاد ہوندو آدم جکو تو جو ہلالی اولاد ہوندو حقی ابے اما جو وہ صلات کا کون کٹرائندو وہ نبی جے سلام کا کون کٹرائندو بن جی گال اسا کے بکانے کا کرنی اللہ سبن کے خوش رکھے مجھے دلبر نبی جا امتی ان ما کلی ہر واضح گال تھی وئی تے تو جو مجھو نبی آدم ہوا کا اگ میں ہے سبحان اللہ آدم ہوا کا اگ میں ہے وہ مجھو حبیب کریم رحمت للعالمین سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب الاول مہینے جے اندر 12 تاریخ سومر جی رات پیرے فٹن جے ٹیم میں رات ونے پئی دیہ اچے پیو انہیں وچ تے نبی پاک علیہ السلام تشریف پھڑی آیا سبحان اللہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی آمد مبارک عجیب و غریبہ جتھے نبی پاک علیہ السلام جے ذات جو کاج میلاد کیر کرے تھو امتی اتے مصطفیٰ جی ذات جی آمد سبحان اللہ اساں جو عقیدو یا رسول اللہ یا علی جے عقیدے رکھن وارن جو یہ متفق فیصلو آ تو مصطفیٰ جو میلاد جتھے کبو آ مصطفیٰ تشریف کھنی ایک میرا درود پڑھ بو مر حبیب صلی اللہ محمد یا رب صلی اللہ کریم نا صلی اللہ دسو جنگل میں منگل سبحان اللہ اللہ جے نور جی بارش وسی رہی ہے اللہ جے رحمت جو نزول نبی پاک علیہ السلام جی آمد مبارک یہ کیڑی برکت باری شادیا برکت وارو کاجا کا شاعر عجیب و غریب نبی پاک علیہ السلام جے آمد مبارک جو ترانو پڑھیو سبحان اللہ اجازت ہے سبحان اللہ میرے درود پڑھ دو مر حبیب نا اج سہنے نبی آونے ساری محفل کو رنگ لاونے اج سہنے نبی آونے ساری محفل کو رنگ لاونے اج سہنے نبی آونے ساری محفل کو رنگ لاونے حبیب کریم علیہ السلام جا امتی ہی تیاریوں ڈسی ہی بینر جھنڈا ڈسی جلوس شان وارا ڈسی مانو پچھندا ہوندا افضل شاہ چھا ہے اج سہنے نبی آونے ساری محفل کو رنگ لاونے اج سہنے نبی آونے
ਸਾਰੀ ਮਹਿਫਿਲ ਪੂਰਗ ਲਾਵਣੇ ਆਇਆ ਸੁਣਾ ਨਬੀ ਸ਼ਾਨਾ ਵਾਲਾ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਕੰਬਲ ਹੈ ਕਾਲਾ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਕੰਬਲ ਹੈ ਕਾਲਾ ਸਾਡੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਅੱਜ ਸਾਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਣੇ ਅੱਜ ਸਾਵਣੇ ਨਬੀ ਆਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਸਾਵਣੇ ਨਬੀ ਆਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਪੂਰਗ ਲਾਵਣੇ ਪੂਰਾ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੂੰ ਆਵਣ ਪਿਆ ਸਹਿਰ ਮਦਨੀ ਦੇ ਗਾਵਣ ਪਿਆ ਪੂਰਾ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੂੰ ਆਵਣ ਪਿਆ ਸਹਿਰ ਮਦਨੀ ਦੇ ਗਾਵਣ ਪਿਆ ਛਾ ਪਿਓ ਚਮਨ ਅਹਿੜਾ ਬੱਚੜਾ ਨ ਕਹ ਜਾਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਅਹਿੜਾ ਬੱਚੜਾ ਨ ਕਹ ਜਾਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਅਹਿੜਾ ਬੱਚੜਾ ਨ ਕਹ ਜਾਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਪੂਰਗ ਲਾਵਣੇ ਅੱਜ ਸਹਿਣੇ ਨਬੀ ਆਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਪੂਰਗ ਲਾਵਣੇ ਰੋਂਦਾ ਕਾਸਮ ਪਿਆ ਆਪਣੀ ਜਫਾ ਤੇ ਦੀਦਾ ਲਾ ਬੈਠਾ ਤੇਰੀ ਵਫਾ ਤੇ ਰੋਂਦਾ ਕਾਸਮ ਪਿਆ ਆਪਣੀ ਜਫਾ ਤੇ ਦੀਦਾ ਲਾ ਬੈਠਾ ਤੇਰੀ ਵਫਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਲਾਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਸਾਰੀਆਂ ਕੋ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਲਾਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਅੱਜ ਸਹਿਣੇ ਨਬੀ ਆਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਅੱਜ ਸਹਿਣੇ ਨਬੀ ਆਵਣੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵਣੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਪਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਜਾ ਉਮਤੀ ਹੀ ਤੁਝੇ ਮੁਝੇ ਦਿਲਬਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਜੋ ਕਾਜਾ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਜੀ ਆਮਦ ਮੁਬਾਰਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਜੋ ਮੀਲਾਦ ਆ ਮੀਲਾਦ ਕਰਨ ਅਫਜ਼ਲ ਇਬਾਦਤ ਆ ਅਹਲੇ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਰਨ ਜੇ ਲਾ ਐਨ ਫਰਜ਼ ਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰਨ ਈਮਾਨ ਦੀ ਗਨੀਮਤ ਈਮਾਨ ਜੋ ਸਬੂਤ ਆ ਯਾਨੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜੇ ਅਤਾ ਮੇ ਰਾਜ਼ੀ ਆ ਮੁਝੇ ਹਬੀਬ ਕਰੀਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਜਾ ਉਮਤੀ ਕੈ ਵੀ ਖੈਰ ਖੈਰਾਤ ਮੇ ਹੋਨਾ ਕਰੋੜ ਰੁਪਿਆ ਖਰਚ ਕਰੇ ਮੀਲਾਦ ਮੇ ਪੰਜ ਰੁਪਿਆ ਖਰਚ ਕਰੇ ਲੇਕਿਨ ਪੰਜ ਰੁਪਿਆ ਕਰੋੜ ਖਾਂ ਕਈ ਮਰਤਬਾ ਬੁਲੰਦਾ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਹਬੀਬ ਕਰੀਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਜਾ ਉਮਤੀ ਈ ਮੀਲਾਦ ਬੁੱਧਣ ਮੀਲਾਦ ਖਾਣ ਮੀਲਾਦ ਗਾਇਣ ਮੀਲਾਦ ਲਾ ਖੁਸ਼ ਥਿਆਣ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇਹ ਅਫਜ਼ਲ ਇਬਾਦਤ ਆ ਇਹ ਅਫਜ਼ਲ ਇਬਾਦਤ ਆ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਨ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀਂਦੋ ਆ ਜੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜੇ ਆਮਦ ਮੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਤਵਾਂ ਜੀ ਮਥਾ ਕਿਹੜੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਆ
اللہ تعالی جی مہربانی جو اساں جے اندر میں مصطفی جے بچن جو ادب ائی محبت عطا کیا نبی پاک علیہ السلام جا بچہ ہیں مصطفی علیہ السلام جے حبیب کریم علیہ السلام جے بچن پانجے نانے جو کاج بلھایو الحمدللہ یا کیڑی غنیمت ای سعادت مجھے حبیب محبوب علی سلام جا غلام یا شادی یا محبوب جی خوشی یا ایتری تے غنیمت جو اللہ تعالی سب جو غلطیوں گناہ سب معاف کرے چھڑی سبحان اللہ یہ کہ چاور ہیں نہ چاور میلاد جا چاور بھی قیامت میں اساں جی شفاعت کردا سبحان اللہ میلاد جا چاور بھی سو جو ہی کارگو اور تھوڑو ہدایت سمجھو یہ ملک پنجو کونے یہ ملک پنجو کونے پان اجنبی آئیو پان اجنبی آئیو پان ائرپورٹ میں بیٹھا ہے یہ ملک پنجلا ائرپورٹ آئیو شاہد ائرپورٹ ہی بیو ائرپورٹ جی پان کے موکلو ہوا نا تو ہی بیو ائرپورٹ عالم اروا خان پیرو ائرپورٹ اما جو پیٹ ہو بیو ائرپورٹ ہی جہانا تیو ائرپورٹ قبرا تیو ائرپورٹ محشر جو میدانا کو کیڑا تو ونے اللہ جانے کون بشرے گھر ہمیشہ جو کو ملند سمجھتا نا گھر وہ ملند ایس تائیں میں چاروں مسافر ایڑو سخت ائرپورٹ ہو اما جو پیٹ ویزا جلا ویزا کھنی آیو نو مہینہ یا دہ مہینہ ویزا کھنی آیو حکم ملو ہلو ون کچھ کھانن نہ دنوں اگھاڑو کرے کڈیوں ہتھے خالی کا شے کونے کا بھی شے کھان نہ دنو نہ کپڑا پائن جیلا نہ کا شے کھائن جیلا نہ کو ہند نہ کو بسترو نہ کی پیالو نہ کی وٹو نہ کی مسلو کا بھی شے کھان نہ دنو سخت ائرپورٹ مجاز سخت قانون سخت وری ہن ائرپورٹ میں آیو اتے مال ٹھائیں ہتا آیو ہتا آیو ہتا آیو امبار مال تھیو ویزا پوری تھی وے اوچتو غفلت میں حکم ملو تے ہانے تجھی فلائٹ تیار حل اگتے ہن منجا سائیں کاڈے ونجا ہی انا پٹن جی شادی نہ کیا نیانی رہیو پیون زمین ورتیا ہوا جا کھاتو نہ کرایو وا بنگلو ٹھے پیو انا وہ پورو نہ کیو وا انا پیو سودو لگو پیو اتری تے مہلت ملے حکم ملو حل بھلا کچھ کھان جو مجھو آ کچھ کھان جو بابا تجھو چھا ہے تو سوچ تا آندو چھا ہے سبحان اللہ جو کو آندو تیسو کھنی ون ہانے جن ملا ایا خبر پئی آیو تا اگھاڑ ہوئیس آیو تا اگھاڑ ہوئیس مجھے واقعی کا شے کونے ہنے چھا کھڑنا نیندائی کون کو آواز آیو مصطفیٰ جو غلام مصطفیٰ جے کرے حق تہیاں اگھاڑو ون آیو جیاں ہی این ون لیکن مصطفیٰ جے کرے بچہ دروں اوڑھے ون جو محبوب تجھو وارسا ان جے کرے رب تو فرمائے مکھے محبوب جے کرے اواں جو حیات ہو اچے تا مصطفی جا غلام ہو ان جے کرے بس رعایت کانے لیکن ان جے کرے تواں تے یہ رعایت ہے بچہ درو کھڑی اگتے روانہ تھو سبحان اللہ سب کچھ یہ شے اتھے پئی ہوندی ہانے جن مر ہر شے وئی علی جوان اکیلو پہ ونجے تا اللہ تعالی جی ذات پاک جا بانا جے کہ باہر ملک ونجن تھا نا انن جو انن کے ان نظام جی خبر ا پان بہرڑی جا مانو ایو پان کے ان جی گال جی گھٹ خبر ہوندی ا لیکن جے کہ مانو باہر ملک سفر تا کن انن کے ان گال جی خبر ا مانو ونجے تو فرض کیو امریکہ یا ہندوستان یا سعودی عرب یا دبئی بابا
25 किलो खां वधीक तोके माल खाणो कोने। 25 किलो खां बाद में माल खाणो कोने। हाणे उने मुल्क में वींदो, हाणे छा करे? 25 किलो खां वधीक इजाज़त काने का, कानून सख्ता, मिजाज सख्ता। हाणे छा करणो आ? उते जेके तोहफ़ा मिलिया, उते हदिया मिलिया, उते दावतनि में जेके दोस्तनि कुझु ॾिनो, कुझु ख़रीदारी करणी हुई पुटनि जे लाइ, औलाद लाइ, घरवारी लाइ माल वरितो, माल ॾहमण थी वियो, माल ॾहमण थी वियो, 25 किलो खां मथे खणणो कोन्हे। हाणे छा कयूं? फिटी कर। कंहिं सियाणे सम्झायो, रिस अलीगौर साहब, ॻाल्हि इहा आहे त हाणे हिक त तूं पहिरियां इहो कमु न करी, पहिरियां इहो कमु न करी आ। जॾहिं तोखे ख़बर हुई मां अजनबी आहियां, मुसाफ़िर आहियां, त जेतिरी इजाज़त हुई तूं उहो ई माल रखी आ। हाणे तू ॾह मण माल वठी छॾियो, हाणे इहो तोखे छॾिणो पवंदो। यार कीअं छॾियां? एतिरो मूं ख़र्च कयो आहे, महिनत कई आहे। सलाह मिलंदी त तूं कार्गो करे मोकिल। छा कर? कार्गो करे, कंहिं कंपनी वारनि सां ॻाल्हा, कार्गो करे मोकिल। तूं इते ई हूंदे, तुंहिंजो माल अॻु ई पहुची वेंदो। तूं इते हूंदे, तुंहिंजो माल अॻु में तुंहिंजे घर पहुची वेंदो सही सलामत। न को ज़ाया थींदो, न की छा। जीअं पेक करे मोकिलींदे, जीअं ॿधी मोकिलींदे, उन ई पोशाक में, उन ई रूप में उहा अची हर तोखे अची मिलंदी, बेग अची मिलंदी। त दोस्तो, ही जहान एयरपोर्ट आहे, असल मुल्क पंहिंजो अॻिते आहे। ही जकी कुझु कमाईंदो, जकी कुझु ठाहींदो, मुंहिंजा महबूब जा उमती, इहो तोखे खणण कोन ॾींदा। अगरि जे तोखे ज़रूरत आहे त कार्गो करे मोकिल। छा कर? कार्गो करे मोकिल। कंपनियूं ॿुध, वॾे में वॾी कंपनी मीलाद मुस्तफ़ा आहे। सुभान अल्लाह। वॾे में वॾी कंपनी मीलाद मुस्तफ़ा आहे। मुस्तफ़ा अले सलाम जे ख़ुशीअ में ख़र्च कर। तूं इते ई वेठो हूंदे, तुंहिंजो माल उते पहुची वियो। सुभान अल्लाह। सही सलामत मिलंदी, ज़ाया कोन थींदी। सम्झो था न? अञा वधीक मिलंदी। ॾह दुनिया सतरि, ॾह दुनिया सतरि आख़िरत, आख़िरत उते माल वधी वेंदो। इहो कार्गो करे मोकिल। हज़रत इमाम हुसैन आली मकाम जे न्याज़ जी कंपनी आहे, हुसैन जे नाम ते ख़र्च कर। नबी पाक जे बचन जे लाइ लुटा, इहो कार्गो थी उते तुंहिंजो माल पहुची वेंदो। हज़रत गौसे सकलैन, सैदना मुर्शिदना, हज़रत महीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जीलानी, हसनी हुसैनी, कुद्दुस सिरहु नूरानी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उन जे यारी में खर्च कर, इहो कार्गो थी वेंदो। तूं इते वेठो हूंदे, तुंहिंजो माल उते पहुची वेंदो। इहे मज़बूत कंपनियूं आहिनि। इन खां अलावा सुठे अक़ीदे जा, नज़रे जा मदरसा, दीन में ख़र्च कर, मस्जिद में ख़र्च कर। अलाह जे मिसकीननि, ग़रीबनि, यतीमनि जी सार संभाल लाइ यतीमनि जी बि कंपनी आहे, ग़रीबनि जी बि कंपनी आहे, पाड़े जे ग़रीबनि जी बि कंपनी। अल्लाह जो नाम लिखी छॾ, मुंहिंजे महबूब जा उमती, तूं अमल अल्लाह जे ख़ातिर कर, तुंहिंजो माल उते तोखे मिली वेंदो, पहुची वेंदो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ही नबी पाक अलैहि सलाम जो काज, हुज़ूर अलैहि सलाम जे मीलाद में जेकी कुझु ख़र्च कबो आहे न, त इहो कार्गो थी उते मिली वेंदो आहे। मुंहिंजे हबीब अलैहि सलाम जा उमती, इहा नबी पाक जे आमद मुबारक, हुज़ूर जो काज अगरि जकी बि कंदो आहे, त ग़रीबी बि हली वेंदी आहे, परेशानी बि हली वेंदी आहे, परेशानी बि हली वेंदी आहे। को माण्हू जंहिंजी मिसकीनी तंग हाल आहे,
جو چوے تو مجھو حال ستھو تھے وہ نبی پاک جو کاج کرے سبحان اللہ قیدیا چھٹے نہ تو قیدیا چھٹے نہ تو ٹھیک ہے نا وہ میں دے ہی کونے یہ مانو وکیلن تے بھی خرچ تھو کرے وکیلن جے پٹھیاں بھی خرچ تھو کرے یہ چھا کرے نبی پاک جو عرس اچے پیو حضور علیہ السلام جو میلاد کرے انہیں نیت سا مصطفیٰ جو میلاد کندو مصطفیٰ ایندو مہمان تھی آقا ایندو انہیں قیدی کے آزادی ملن دی سبحان اللہ مریضہ جیسے شفا نتھی ملے اللہ جے عزت جو قسم یو ڈاکٹرن جے پٹھیاں حکیمن جے پٹھیاں خرچ نہ کرے یو نبی پاک جو کاج ائی میلاد کرے مصطفی مہمان بنبا یا بیماری بہ ہلی ویندی سبحان اللہ سبحان اللہ جے در جے در بھل گئے جے در جے در کرتے گئے جدھر جدھر بھل گئے آقا کرم کرتے گئے کسی نے مانگا نہ مانگا او جھولیاں بھرتے گئے کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولیاں بھر پھی گئے جدھر جدھر گئے سبحان اللہ حبیب کریم جا امتی نبی پاک علیہ السلام پنجے کاج پنجے میلاد میں ایدا رنگ لگی وی دو او جکے گھرندا انن جا تا جھول بھربا پر جکو نہ گھرندو انن جا بھی سبحان اللہ محبوب کریم علیہ السلام پیسے جمع کرا دیکھو پانچ میلاد میں پانچ کاج میں تشریف کھڑی ایندا ہے بغداد شریف جو واقعہ ہوا بس ہانے ٹائم ساتھ نہ تھوجے ان قریب دعائے خیر تھیندی بغداد شریف سبحان اللہ تاجرہ وڈو تاجرہ وڈو امیرہ اللہ ایڑن امیرن کے خوش رکھے ایڑن تاجرن کے خوش رکھے دوستو نبی پاک علیہ السلام سا محبت آ جن بھی ربی الاول مہینو اچے تھو نا وڈو خرچ کرے مصطفیٰ جو میلاد کرے سبحان اللہ میلاد سجائے تو پنڈال رستہ روڈ اللہ اکبر نالو بھی سونو تس سبحان نالو بھی نالو تس حبیب سبحان اللہ حبیب حبیب تاجر سبحان اللہ بغداد جو وڈو تاجر وڈو امیر بغداد شہر دیاں کہڑیاں نشانیاں اچیاں لمیاں کھجوراں تن من میرا پرزے پرزے جیویں درزیاں دیاں ہن لیڑا ہوں ان لیڑا وچوں میں کھپنی سیساں رلساں سنگ فقیراں بغداد شہر دے میں ٹکڑے منگساں کرساں میراں میراں ہوں سبحان اللہ حبیب کریم علیہ السلام جا امتی قربان انہ بغداد شہر تا او انہ بغداد شہر میں نبی پاک جو پروانو تاجرہ ونو میلاد کندوا اللہ اللہ
حبیب کریم علیہ السلام جو کاج سجایو پیوا رب الاول مہینو جیوا برسان یہودی جو گھر غیر مسلمان یہودی رہے پیو سو ان پانچے مڑس کے چاہے تو گال بدھ جن بھی ہی مہینو اچے تھو تو ہی مسلمان ہی جھنڈا ہی بینر ائی خرچ تھا کن اساں جے برساں بیٹھا ان نہ پٹ جاوا نہ ہنن جی عیدا نہ ہنن جی شادی ا نہ اڑو کو ڈہاڑو ا تہی چھا جو خرچ تھا کن ہو تا یہودی لیکن مسلمانن سان گڈ رہن جوارو ہوو انن جے رواجن رسمن کا واقف ہوو او چون لگو منجی گھر واری اے مسلمان انن جو نبی جے جو نام محمد او محبوب انن جو او انن جو رسول جکو ا ان مہینے میں تشریف وٹھی آیا مکے پاک میں ہی ان جے جمن جی خوشی آ آمن جی خوشی آ ان چیو تا گال ای آئے تا او تا تھو مکے جے شہر میں ہی بغداد آ ان کے تا وڈو عرصو گزرے ہو تی تا ہی مسلمان ہے نا ہی مسلمان ہے نا ان جو عقیدو ڈاڈو سٹھو آئی مضبوط آ ان جے کرے انہیں دیئے کے سندن میں آنی نہیں کون تھا جنے بھی رب الاول مہینو چتھو جن مصطفیٰ آئیو ہی نہ رہا سبحان اللہ بے شک اچھا انہیں جی دعوت آئی ہاں انہیں جی دعوت آئی اندو جی مسلمان جو عقید آتا وہ سان جو نبی اندو چمان جڑو خیال تیڑو خواب بزرگ لکھن تھا تو گفتگو کندے یہودی پانچ بسترے تے ہو ان جی گھر واری پانچ بسترے تے کچہری کندے کندے بنی کے ننڈ اچھی وئی جن مل ننڈ جو اچھی وئی تو ان جی گھر واری ڈسے تھی تو سبحان اللہ ما خواب و خواب تھی ڈسے سبحان اللہ ہن اولہ طرف ہکڑو نورانی جماعت جو قافلو پیو اچھے وڈو قافلو اللہ اللہ نورانی چہرہ عربی لباس اللہ اللہ خوبصورت حسین و جمیل ڈاچی تے سوارا کہ بزرگ جو ڈاچی والیاں موڑ محال وے اللہ اکبر ڈاچی تے سوارا حبیب کریم علیہ السلام جا امتی ہن جو نبی پاک علیہ السلام جے غلامن کے مصطفیٰ جے ذات جے حقیقی حسن کے ڈٹھو عورت ویچاری مست بنجی وئی خواب میں وہ حضور علیہ السلام جے قافلے جے طرف بھجے تھی ائی ونی کہ شخصیت کھا پچھئی بابا بدھایو تہ ہی قافلو کتھاں جو وا ان چیو تہ ہی قافلو مدینہ منورہ کھا آیو سبحان اللہ کاڈے تھا ونو جو دھیرا حبیب تاجر ان میلاد کیوا ان میلاد میں ہی جماعت ونے تھی ہی سونی صورت وارو ڈاچی تے کیر سوارا چوں تے ایو اساں جو محمد نبی ا ان جو میلاد ا جتھے میلاد تھیندو ا اساں اوتے ویندا ایو اور چمن لگی قربان تواں جے عظمت تا بھلا ایو بدھایو تا جے کنا ماں جے میلاد کیا تا موٹ بیندو سبحان اللہ جے ماں کاج کیا تا موٹ بیندو اللہ اکبر کا غلام فرمایو تا ہا مصطفیٰ جی ذات وما ارسلناک الا رحمت للعالمین مصطفیٰ رحمت واروا رحمت للعالمین نبی پاک علیہ السلام جا امتی ان غلام چیو اگر جے تو کھے دعوت عرض رکھنی تا پیریا مسلمان تھی حضور جے قریب آئی قدم چمی نبی پاک علیہ السلام سرت ہتھ رکھو آقا ان کے مسلمان کہو کلمو پڑھائی دعوت حضور کے عرض کئی آقا دعوت قبول فرمائی ہانے کھا
خواب پورو تھو جاگ تھیا تو روئندے اٹھیا ائی وٹھی دا کئی او فلانا او مجا مرس اٹھی چئی تے خیر تا ہے چئی تے جلدی اچ توکھے خواب بدھایا چئی تے چھاتی بدھائی چئی تے ایڑو خواب ا کد تو بدھئی کون ہوندو چئی تے مکھے چھاتی بدھائی ہکڑے پاسے توپے کلمو پڑیو بے پاسے منہ پہ پڑیو سبحان اللہ بھیج دستگی ہکڑے پاسے نا چیز تو پہ کلمو پڑیو بیو ہتھ نبی جو مجھے ہتھ میں ہوئیو ماں بھی نبی پاک جے مسلمان تھیو کلمو پڑی تو بھی مسلمان تھیا ہنے اٹھی گھر کے تیار کر نبی جو میلاد کر سبحان اللہ تو مجھے دل بھر نبی پاک علیہ السلام جا امتی حضور علیہ السلام جو کاج مبارک میلاد جکو بھی امتی کندو وا مصطفی ان میلاد میں مہمان تھی ایندا ہن جتھے مصطفی اچے یا کیڈی غنیمت ائی رحمت سبحان اللہ نبی پاک علیہ السلام جا غلام حضور علیہ السلام حضور جا بچڑا حسنین کریمین علیہ السلام حضرت پاک دامن خاتون نے جنت حضرت مولا علی وڈے شان وارو سبحان اللہ وڈے مان وارو سبحان اللہ اللہ اکبر نبی پاک علیہ السلام جی کوار ام المومنین سبحان اللہ اما عائشہ صدیقہ سبحان اللہ ان کا پوچھا کئی وئی صحابہ پوچھو اما مصطفی جی محبت گھنی کیسا ہوئی سبحان اللہ گھنی محبت کیسا ہوئی اما تی فرمائے تا مردن میں جکا علی سا مو محبت ڈٹھی سبحان اللہ وہ کیسا بھی مو محبت نہ ڈٹھی سبحان اللہ عورتن میں جکا خاتون سا محبت ڈٹھی ایڑی عورت کیسا بھی مو نبی جی محبت نہ ڈٹھی ننڈھن میں او جی حسن حسین سا پیار ڈٹھو سبحان اللہ ایڑو کیسا بھی نہ ڈٹھو بابا سائیں تا سب ائی ضد جکو ان سو خراب ا ہکڑی مجی گال تما بدھو پیار محبت میں ہنر مولا حسین علیہ السلام جو چیلم مبارک ہو چالیو گزرن مہینو محرم پاک ہوئے ہو انہیں میں سجو ذکر اہل بیت جو سجو ذکر ایڈیوں ایڈیوں مٹھیوں گالیوں ہنے ماں اوہیں بیان نہ تو کر سکا ماروگی اشارو وٹھی اواں جے اگیاں عرض تو رکھاں اساں جے اہل سنت جے عالمن یا پیرن یا بزرگن یا اہل شیعہ جے عالمن یا ذاکرن چھو جو اہل بیت جے شان میں ان دیوان پائی میں ان عشق میں گڈ ہے ان عشق میں گڈ ہے انہاں بدھائیو ہوندو امام حسین امام حسن عالی مقام نبی پاک علیہ السلام جے کلن مبارکن تے سواری کندا ہا سبحان اللہ ابا بدھو سبن بے شک سبن بدھو وا بے شک ہت متے کرو تو مکے خبر پئے بے شک بے شک ٹھیک ائی متفق بھی آیو بے شک ایمان بھی آہے بے شک بے شک امام حسین عالی مقام نبی پاک علیہ السلام جے پشت مبارک تے سجدو کیو حضور علیہ السلام کے اللہ فرمایو محبوبا جیسی حسین راضی تھی نہ لہے ایس تائی سر مبارک متھے نکھن جا نکھن جا متفق آیو بے شک سبئی بے شک عید جے دین جبریل جیڑی ہستی جنت ماں لباس کھڑی مولا علی جے دروازے جو کنڈو کھڑکائے تھو
آواز اچے تو کہرا سبحان اللہ یہ نتھو چوے تے جبریل آیا یہ نتھو چے ماں جبریل آیا ملائکن جو سرتاج آیا جواب دے تو تمام حسن ائی حسین جو نوکر آیا درزی سبحان اللہ حسن حسین جو نوکر آیا درزی سب متفق آیو بے شک سبحان اللہ سب ان گال کے تسلیم تا کیو بے شک مبارک تھا جنت ماں پھل فروٹ اچن جنت ماں وگا اچن امام حسین عالی مقام جے منہ مبارک حسن حسین جے منہ میں نبی پاک پانجی زبان مبارک دئی امام حسن امام حسین یہ چوسڑین جے ننڈو بار اما جی تھنج پہ متفق آیو سبن بدھو ٹھیک کن کن حضور پانجے نواسن کے فرمائن ہانے اواں جو وارو پورو تھیو ہانے مجھے واری اواں زبان باہر کڈھو مجھے منہ مبارک میں وجھو تو ماں چوسڑیا سبحان اللہ متفق آیو ٹھیک امام حسن امام حسین علی مقام حبیب کریم علیہ السلام جا امتی بفرہیوں لکھن تھا انن جو انصاف انن جو فیصلو لجپال نبی نتھو کرے علی نتھو کرے خاتون نتھی کرے جبریل نتھو کرے صحابہ نتھا کل اللہ پان فیصلو تو کرے سبحان اللہ بدھو تو جانے پیرا تھی تو ماں یا نتھو روایت بیان کرے سب اشارہ چھاجے کرے تو اشارہ جا جو یہ سب گالیوں آوانجے اگیا بیان کہن کہ کیوں ہوندیوں سبن کے بدلو ہیں مکھے ان مجا ایکڑی بڑی گلی کھپے سبحان اللہ ہانی تو ماں پوچھا تا ادا یہ گالیوں یا مولا علی علیہ السلام جو شان جکی بھی بیان کیو بنے تو علی پان لکھو جی ادا پانجی گال جکا لکھ بھی تا مجھو مقام ہترو مجھو شان ہترو تا انہیں جو معاشرے میں ویلو رہندو اب ابو دائیو نہ رہندو رہندو یا پی یا ماں پنجے اولاد جے لا گواہی دے ان جے شان تحت ان جے حقیقت تحت تا امت دسو تا الائے کتھے پہتی یا اج کے اڑا امتی ہوجن ہاں اوے چونا تا بھائی ماں پنجے پٹ کے الائے چھا جو چھا سمجھندی اپ لاڈ میں پیار میں پی الائے کترا لقب رکھندو ا اترا ہو لہندو بھی کونے تا علی پانجے پٹن جلا گالیوں لکھون اتری کا اہمیت واری یہ گال تھوڑے گیا سبحان اللہ اتری اہمیت نہ تھیا اتری اہمیت نہ تھیا سید افضل شاہ کروڑ اللہ تعالی رحمت نازل فرمائیں میزبان سائیں جا چاچا مبارک بیٹھا ہے اوے بھی سائیں جی تعریف بدائیں نے تے اسٹیٹ تے اچھی اتری اہمیت نہ تھی نہیں اتری اہمیت اتری مضبوط گال نہ تھی سبحان اللہ پر سید توفیق احمد شاہ اچے نا اوہ اچی جکا گال کرے تا نمجن وارے کے بھی شک ختم تھی بھی ہی جکی بھی گالیوں
یہ سب حق ہیں سچ ہیں. خاتون بھی ہوئی مولا علی بھی موجود ہو لیکن خاموش ہے. چاہا خاموش ہوا چھو خاموش ہوا انہیں کے خبر ہوئی تا امت مغالطے میں اچی ویندی نمجن وارن کے موقع ملندو ان جے کرے علی تو چپ کر علی تو انہیں واقعے کے تو بیان نہ کر تا حسین کے تو چھا ڈٹھو حسین کے تو چھا ڈٹھو علی تو چپ کر خاتون تو بھی چپ کر تا اینی مہربانی جی گال امت تائیں کیے پہنچے انہن کے خبر ہوئی تا انہن جا غلام ابو بکر موجودہ سبحان اللہ فاروق اعظم موجودہ عثمان غنی موجودہ سلیمان فارسی موجودہ یہ پانی بیان کندا امت ماں مغالطو ختم تھی ویندو سبحان اللہ سبحان اللہ امت ماں مغالطو ختم تھی ویندو تا بھائی پی کون پانے پٹن جو شان لکھیو ا اوے گواہی نہ تھا جن ہنن گواہی دنیا تا انے گال میں کو شک آ ہی کو نہ کو سبحان اللہ ماں تما کا ایو تو وری بیو پوچھا عرض یو تا جے کد انن دے اندر میں اہل بیت لا بغض ایں دشمن ہو جے ہاں تا شان لکھنا سبحان اللہ شان لکھنا نہ سائیں یہ گالوں لکھنا ہن جے کد گواہ کے جکے شادیوں جکے گالیوں ہیں اوے انن گواہی دنیا اساں سب متفق آیوں اساں بھی انہ کے بیان کیوں اماں بھی انہ کے بیان کیو اہل شیعہ جا عالم بھی بیان کن یعنی اطلاف کونے جھگڑو کونے کو یا گواہی کا دنی یا غلامن دنی اگر جے شادی وارو چوں یو جھوٹو وا تا سجو شان ختم سجو شان نہ منجنو پوندو جے شان کے منجنو پوندو تو بدھائن وارا سبحان اللہ بدھائن وارا سجو گواہ مضبوطا تا گال مضبوطا مجھا سونا جھگڑے میں کچھ بھی کونے پیار میں سب کو جا محبت میں سب کو جا اساں تمام وٹھوں مصطفیٰ جے بچن جی محبت کے اساں تمام جلا عین عبادت سبحان اللہ صدیق اکبر فرمائے تو من نبی پاک علیہ السلام جے ذات پاک کھا بدھو کدھ بدھو سبحان اللہ غار سور میں غار سور میں غار سور میں فرمائے تو ابو بکر علی جو شان سبحان اللہ شان کئی اڑی روایتوں ہیں غارے سور کھاں بعد میں بھی چھو جو غارے سور جے دور میں مولا علی علیہ السلام جی شادی چل کانے شادی مدینے میں تھیا سبحان اللہ شادی مدینہ منورہ میں تھیا صحابی دا فرمائن تا نبی پاک علیہ السلام فرمائیو تا علی المرتضی جو شان جو کو اللہ تعالیٰ کہو وا وہ اترو تا کہو وا جو کہاں بھی نبی کھے کہاں بھی امام کے ایترو مقام آئیں ایتری عزت عطا نہ تھی یا سبحان اللہ ایترو علی جو شان اللہ تعالیٰ کہو انہیں جو علامت و نشانیوں بدھو کیڑیوں آئیں حضورتا فرمائیں گال بدھو تا ہک علی جی ولادت کعبے میں سبحان اللہ علی جی ولادت کعبے میں کہیں جی بھی ولادت کعبے میں کان تھی یا آہے شان سبحان اللہ علی جو سہرو نبین جو امام علی جو سہرو نبین جو امام ایڑو سہرو کہیں جو ہی کونے علی المرتضی جا بچہ حسن آئی حسین کائنات میں ایڑا بچہ کہیں جا بھی کونن علی جی کوار جنت جے عورتن جی سرتاج پاک دامن خاتون تہی سب شان مصطفیٰ جو آ مصطفیٰ جے بچن جو آ مصطفیٰ جے آل جو آ اساں جو عقیدو ایو ہی آ تیرے نسل پاک کا بچہ بچہ نور کا تم عین نور ہو
تیرا سب گھرانا نور کا سبحان اللہ یا رسول اللہ قیامت تک تنجو جو کو نسلا اساں جے عقیدے میں نور ایں اعلی نورا سبحان اللہ محبت یہی محبت اساں تماں جے کم کیا مجھے دلبر نبی پاک علیہ السلام جا امتی پنج وقت نماز جی پابندی کیو اللہ جو ذکر کیو اللہ جے ذات جے نبی ساں اللہ جے دوستن ساں تعلق جوڑیو محبت جوڑیو ان محبت جے صدقے اللہ تعالی اساں اواں کے کامیابی عطا فرمائے آمین نبی پاک علیہ السلام جو کاج ہو جو کو اساں اواں کے اللہ تعالی پنجی کرم نوازی ساں مہمان بنائے ائی مصطفی علیہ السلام جے کاج جو مہمان بنائے ائی عزت عطا فرمائی یا کیڑی خوش قسمتی ائی مہربانی یا مجھے لجپال نبی جا امتی آقا جو میلاد اچن وارو آ مصطفی علیہ السلام جے انے آمد مبارک جے لا تو گھرن کے بھی سجا مسجدن کے بھی سجا گلن کے بھی سجا بھلا نتھو پجے تے پنجے گھر تے تے جھنڈو ضرور لگا سبحان اللہ ماں تے قبلہ سید توفیق احمد شاہ جن کے خبر آ تو کدے ماں یہ بھی مانا چاہتا ہوں تو قبرن تے بھی لگایو سبحان اللہ سبحان اللہ قبرن تے بھی ہاں پانجے اما جے قبر تے بھی لگا پی جے قبر تے بھی لگا لگائن ماں مرادا جتے مصطفیٰ جو جھنڈو ہوندو اتے عذاب نہیں دو سبحان اللہ مصطفیٰ سبحان اللہ شان جو جتے جھنڈو ہوندو سبحان اللہ عذاب نہ ایندو سبحان اللہ لہر کندو تیا جنت جی خوشبو ایندی سبحان اللہ سبحان اللہ حبیب کریم علیہ السلام جا امتی پان میں نفرت نہ کیو بغض چھڈیو حسد چھڈیو کینو چھڈیو پیار جی طرف اچی ونجو بھائی چارے جی طرف اچی ونجو محبت اپنایو فتنے کے نہ بنایو جہاں فتنو کیو انہیں دین کے نقصان پہنچایو جہاں پیار کیو جہاں محبت کئی انہیں دین کے مضبوط بنائے سبحان اللہ یہی دین ہے یہی طریقہ ہے اللہ وارن سان تعلق جوڑیو مجھے حبیب جا امتی گال بدو جے کے پانجے اما سان پیارا تقریر پوری تھی بھئی ہی چند منٹ جکا سا تبلیغ کا سبحان اللہ جے کے پانجی اما جی لجا ان مانو لا ہر اما اما ہے جے کے پانجی دھی جی شناسا ان جے لا ہر دھی دھی ہے جے کے پٹ جی عزت پیاری ہے ان جے لا ہر پٹ پٹرا جے کے پی جی شناسا ان جے لا ہر ابو ابو آ کہن جو بھی ہو جے سبحان اللہ جے کے استاد جی عزت آ ان جے لا ہر استاد استاد آ جے کے پانجے مرشد کریم سا محبت آ ان جے لا ہر مرشد مرشد آ سبحان اللہ ہر مرشد ان کے ڈھکیو نہ بس دعا تھی ونی ادا ان کے تھوڑا ڈھکیو جے کے پانجے مرشد سا محبت آ ان جے لا ہر مرشد مرشد آ مرشد یہ نہ تھا سکھارن تما نفرت پھیلایو پیار پھیلایو طریقت میں پیار محبت میں اسلام محبت نبی پاک علیہ السلام جو اخلاق پیدا کیو آقا وارو پیار پیدا کیو آقا وارو دین پیدا کیو نفرتوں نہ پھیلایو اڑو طریقے سان ہلو جو محبت میں اگر جی کنا اساں اڑے طریقے کار سان دین جی جو پھیلان جو طریقو کیو مولانا روم رحمت اللہ تعالی لکھیو آئے مسنوی میں تے اکڑو شخص پیو آزان دے اوچ تو من میں شوق پیدا تھی دو اللہ کرے شوق پیدا تھے آزان آئیں ذکر فکر پیو کرے تا مانو تنگ اچی بیا انہ جو طریقو انہ جو مجاز انہ جو آزان جن جو ڈھنگ ایڑو جو گوٹھوارا باغی تھی بیا سو انہاں چھا کہو جو کچھ تحفہ کچھ کپڑا کچھ پیسہ کھنی ائی ونی دنو تا مجا سائیں اواں جو کو ذکر ائی اذان جو تھا نا اساں اترو متاثر تھیایو جو اللہ سان اترو تا عشق اساں جو تھیو جو رات جو ننڈ ہی کو نہ کندا ائی پر سائیں اساں جا ننڈا جے کے بار ہن نا اوے بھی سجی رات جاگی ائی ذکر فکر کندا ائی سبحان اللہ او مو انگے بے کلو سمجھو کو نہ کو تا ہی لپاٹا او ڈاڈو خوش تھیو تا الحمدللہ ماں ڈاڈو سٹھو کم تو کیا
سو اوچتو گوٹھ وارن جی اللہ سے جان چھڑائی قافلو ونے پیو حج تے ائی ہی تیار تھو تبا ماں بھی ونا تو حج تے ابا مکھے پان سا وٹھی رہا تا بسم اللہ سٹھی راہ ہی تیار تھو انن کے یہ خبر نہ ہوئی تا اگتے اساں چھا تھیندو جن مل اگتے ہلو جن مل ہنت پنجی عادت نہ مٹائی او طور او طریقو او آزان او ذکر اچی قافلے وارا بتنگ تھیا پر اللہ جے نام کھا کیر جلے جو خدا کرے تو بس سفر پورو تھے سو ہکڑے گوٹھ میں منی رہا رفیقن چیو تا گال بدھ ادا مولانا ہی گوٹھ سجو آہے کافرن جو مسلمان ہکڑو بھی کونے اج آزان نچو جا متا ہوں پان سا وڑن ٹھیک ہے ہن چیو تا بابا عشق میں وہ تھوڑے کے پوئتے ہٹ بو اللہ آج نام آتے سر مالک تا قربان آزان جڑی ہے پکو کو دیندار ہو جے ہن کھڑی آزان ڈنی آزان جو ڈنی تو تھوڑی دیر خان بعد میں اٹھ ڈہ مڑس اچی نکتا کچھ انن وٹ کپڑا پیسہ تام بسکوٹ جکا ان وقت میں خوراک ہوئی وہ کھڑی آیا اچھی پوچھا کیوں اے مسلمانوں اما میں او شخص کیڑو آ جن آزان فجر جی دنی نہ جو مری ویاسی الائے وڑندا الائے چھا کندا خبر کانے آخر مجبوری میں بدائنو پیو بابا یہ شخصیت